अस्सलाम वालेकुम, मैं बशीर खटक हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा नाज़रीन, आज के कुछ पेशरफ्ते, कुछ अहम बातें हैं जो कि कल से आज तक यानी अभी तक जो मामलात सियासत के और जो इंतकामी कार्रवाई आए हैं और जो हमारे पाकिस्तान के लिए शर्मनाक और हकीकत में एक जो ना घटिया किस्म की हरकतें हमारे लिए जो दुनिया में लोग बातें कर रहे हैं, जो इंटरनेशनल मीडिया पे बातें हो रही है और जो कल से हमें दिखाया जा रहा है, उस पर कोशिश करूँगा तफसील से बात कर सकूँ। परवेज़ इलाही साहब के घर पर कल जो हमला किया वो एक मुंह बोलता सबूत है, इसमें कोई शक नहीं। इस पीडीएम की घटिया हरकतों के, इस पीडीएम के इंतकामी सोच के, इस पीडीएम के बदनीयती और गलीज किस्म के इकदामात के। बहरहाल ये काबिल तारीफ बात तो कभी ज़िंदगी में हो नहीं सकती है। इस तरह की हरकतें अगर आप कानून और आइन और अदालतों के फैसलों का बिल्कुल ही मनाफी काम करते हैं, मीन्स उसके बिल्कुल अगेंस्ट में जाते हैं, तो आप कैसे कह सकते हैं कि आपको हिस्ट्री में भले वो पाकिस्तान के अंदर हो या इंटरनेशनली कोई आपको अच्छे अल्फाज से याद किया जा सकता है। ये कैसे आपकी मकबूलियत या आपके शोहरत या आपके वाह में इजाफा कर सकता है। इसाक डार का शाह महमूद कुरैशी को परवेज़ इलाही के घर पर हमले की मजम्मती कॉल और उस टेलीफोनिक कॉल में क्या बोला है, बोला गया कि जो वफाकी हुकूमत है उसका इससे कोई ताल्लुक़ नहीं और वफाकी हुकूमत इसमें इन्वॉल्व नहीं है, मुलविस नहीं है। भाई वफाकी हुकूमत मुलविस नहीं है। यहाँ निगरान हुकूमत जो आपके पंजाब में है उसका कोई यानी आइनी हैसियत ही नहीं रहा, उसके कोई आइनी हक ही नहीं है मज़ीद हुकूमत में बैठने का। ज़बरदस्ती जो ना वो घुस बैठे हुए वाला मामला है, वो बैठे हुए 90 दिन के बाद ये ऑटोमेटिकली इसके इनके इख्तियारात और इनके मामलात जो आइनी तौर पे वो ख़त्म हो चुके हैं। तो इसका मतलब पाकिस्तान में तो आइन का जनाजा निकल चुका है, इसका मतलब पाकिस्तान में तो जंगल का कानून राइज हो चुका है। इसका मतलब है कि बनाना रिपब्लिक वाला काम तो कब से शुरू हुआ है। तो ये सारे सवालात, ये सारे मामलात उठते हैं अगर इस तरह के बयानात आते हैं। बहरहाल ये परवेज़ इलाही साहब के साथ जो किया गया, ये इमरान खान के साथ देने के लिए ये एक यूँ समझे कि सज़ा देनी है, या ये इमरान खान के या पीटीआई के साथ अभी जो सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक, सुप्रीम कोर्ट के कहने के मुताबिक जो अभी बातचीत हो रही है, उस बातचीत को इलेक्शन पे जो अभी गुफ्तगू शुरू हुई है, क्या उसको सबोताश करने के लिए कोई एक ऐसी जो जिसे कह सकते हैं कि बिगाड़ने के लिए, ख़त्म करने के लिए एक काम या हरकत की गई है। ये सारे सवालात हर किसी के जहन में और हर कोई इस पर बात कर रहे हैं। एनीवे, क्या ये सब कुछ निगरान हुकूमत की है? सवाल असल ये है, अगर वफाक नहीं है तो ये पुलिस जो पंजाब का इस्तेमाल हुआ है, क्या ये पंजाब के निगरान हुकूमत इससे बेखबर है? और अगर इससे बेखबर है फिर तो इस तरह किसी के साथ भी कुछ भी किया जाए फिर तो कानून है ही नहीं, फिर तो आपके रेट ख़त्म हो चुका है। फिर तो आप आम गरीब के लिए भी कम से कम जो है ये जो कानून और आइन के जो गाने सुना रहे या कानून और आइन के चक्कर में जो उनसे बटोर रहे हैं और कभी किस सेंस में कभी किस सेंस में, फिर तो ये भी ख़त्म कर देना। हमारे लिए तो एक छोटे से गलती के लिए गलती की वजह से पुलिस जो है ना वो घर पे आके हमें उठाया जाता है, या हमारे अवाम को जो है ना रोड पे ट्रैफिक पुलिस जैसे एक आम सिपाही भी जो है ना वो आईजी पंजाब बना होता है और वो जब चाहे जैसे चाहे उनको ट्रीट किया जाए, क्योंकि हम गाय बैल बकरी आए। लेकिन आप लोगों के लिए अभी इतने बड़े हरकत का, इतने बड़े लाकानूनियत का, इतने बड़े यानी चादर और चारदीवारी जैसे पामाली का, फिर एक एक्स जो वज़ीर आला, फिर स्पीकर, फिर इससे पहले वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं मुशर्रफ के दौर में, उसके साथ अगर इस तरह किया जाता है तो आप खुद अंदाज़ा लगाओ कि अब हम किस जगह खड़े हुए, किस नहज पे हम आ चुके हैं। बहरहाल ये इमरान खान बार बार कहते रहे लेकिन हम लोग यकीन नहीं करते और हम लोग इन जो बाकी मज़ाहिर किस्म के सियासतदान हैं उनके बातों में आ जाते। सम ऑफ पाकिस्तानीज, मोस्ट ऑफ द पाकिस्तानीज आर इन फेवर ऑफ इमरान खान और दे अंडरस्टैंड व्हाट इमरान खान सेज, बट मोस्ट हम में से जो है वो ऐसे ही है। तो ये सारे सवालात उठते। इन सवालात के हवाले से इमरान खान ने आज अपने नो डाउट वज़रा के साथ एक लंबी चौड़ी मशावरत भी किए, मीटिंग्स भी किए, फिर अवाम के सामने अपने आज जितनी भी बातें हुई है, फिर इस परवेज़ इलाही के घर पे जो हमला हुआ, फिर अपने घर का हमला, फिर अपने ऊपर हमला, फिर उसके बाद अली अमीन गंडापुर के साथ जो कुछ हो रहा है, फिर शहबाज गिल के साथ जो कुछ हुआ, इस हुकूमत के जितने भी एक साल में
جو شرمندگی کے باعث والی حرکتیں یا جو ایک گھٹیا قسم کی حرکت ہے، ان کے جو نالائق پن ہے، یا آپ کہہ دیں کہ ان کے جو انتقامی کارروائی ہے، یا کہہ دو کہ ان کی جو دشمنی کے مترادف کام ہے اور اقدامات ہیں اس ملک، ان عوام کے لیے اور اس خود آزاد پاکستان کے لیے، اور صرف اپنے یعنی جو ایک خواہشات کی یا اپنے جو انتقام کی ایک سوچ ہے اس پر مبنی 1 سال گزارا ہے، تو وہ تمام سب کچھ لوگوں کے سامنے، عوام کے سامنے اپنے خطاب میں رکھ دیا، زمان پارک میں اپنے ورکرز کے، پھر اپنے تمام جتنے بھی لوگ سوشل میڈیا پہ دیکھ سکتے تھے ان تمام عوام کو انہوں نے پھر یوم مزدور منانے کے لیے بھی وہ ایک اعلان کیا، یوم مزدور منانے کے لیے بھی ان کو سب کو مدعو کیا اور سب کو یہ دعوت دی ہے کہ 1 مئی کو ہم یوم مزدور منائیں گے، لیکن ساتھ ساتھ روڈوں پہ پیدل مارچ کرنے کا اعلان بھی کر دیا کہ آپ سب مزدور طبقہ جتنا بھی ہے، جو بھی تنخواہ دار طبقہ ہے، بھلے وہ فوج سے، بھلے وہ پولیس سے، بھلے وہ کسی بھی پرائیویٹ آرگنائزیشن سے، وہ سارے اس بربریت کا اور اس ملک کی جو حالت انہوں نے بنا کر رکھی ہے ان کے خلاف، ان حواریوں کے خلاف، ان پی ڈی ایم کے خلاف کیا کریں، آپ روڈوں پہ ہمارے ساتھ نکلے، ہم پیدل مارچ کریں گے۔ تو پاکستان کے تمام بڑے شہروں سے، ہر صوبے کے بڑے شہر سے، کیپٹل سٹی سے یہ پیدل مارچ ہوگا۔ کے پی کے سے عمران، اس کے پرویز خٹک کا نام لیا گیا، پھر لاہور سے عمران خان خود کریں گے، اور اسلام آباد سے، راولپنڈی اسلام آباد سے وہ شیخ رشید صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب لیڈ کریں گے۔ اینی پھر اس کے بعد اگر آپ دیکھ لیں تو عمران خان نے ان کے تمام معاملات سامنے رکھ دیے، پھر انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے بھی، انہیں مقتدر شخصیات سے بھی کہا۔ سوال صرف یہ کہ ان اس طرح کی حرکتوں کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے، کیونکہ یہ حکومت اتنی سٹرونگ نہیں ہے، اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ اس قسم کی حرکتیں کرے اور اس قسم کے معاملات پر برداشت کر سکے۔ اینی اب سپریم کورٹ کے یا ہائی کورٹس کے جو فیصلے ہوتے ہیں یا جو ضمانتیں ہوتی ہیں، اگر ان کی بھی پرواہ نہیں ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میرے اور آپ کا کیا حال ہو سکتا ہے؟ وہ حال ہوگا اگر سپریم کورٹ کا کوئی 2 ٹکے کا انہوں نے وہ جو نا وہ اہمیت نہ رکھی اور دنیا کے سامنے، کیونکہ آج بریٹ شرمن نے اپنے سینٹ، یعنی امریکی ایک سینیٹر ہے بریٹ شرمن، ان کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا، بار بار پاکستان کے سیاست کے حوالے سے، پاکستان کے حالات کے حوالے سے وہ سامنے آتے، اپنا بیان ریکارڈ کراتے، تو امریکی سینٹ میں کھڑے ہو کر انہوں نے لمبی چوڑی بات کی ہے اور پاکستان کے بارے میں خاص کر بہت ساری باتیں کی۔ انہوں نے پاکستان کے جو حالات ہے، سیاسی حالت ہے، یا جو بنیادی انسانی حقوق کے حوالے سے، یا جمہوریت کی جو ہے نا وہ غیر جمہوری حرکتیں یا غیر آئینی حرکتیں، سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ جیسے جو ہے نا وہ ان کے احکامات ہوا میں اڑائے جاتے ہیں، تو ان تمام پہ انہوں نے بھی بات کی، اور پھر عمران خان کو اور شہباز شریف کا موازنہ کیا کہ امریکہ کے لیے نو ڈاؤٹ عمران خان کے ساتھ بات کرنا بڑا مشکل تھا، اور حقیقت میں ان کے اوپر اپنی باتیں منوانا یا اپنے مقاصد کے مطابق، اپنے مفادات کے مطابق ان سے کوئی ڈیل کرنا یہ مشکل تھا، لیکن شہباز شریف جیسے لوگوں کے ساتھ یہ کام بہت آسان ہے اور آسان تھا۔ تو بہرحال آپ کو پتہ ہے کہ جتنے بھی مقتدر شخصیات ہوتے ہیں، ایسے کچھ ممالک ہوتے ہیں جو اپنی بات منواتے ہیں، تو پھر اس طرح کے ایک سستے قسم کی ذہنیت کا شخص جو ہے نا وہ ڈھونڈا جاتا ہے، اور اس کو اس ملک کے، اس معاشرے کے لیڈر تو نہیں کہہ سکتا ہوں، گیدڑ سمجھ کے لیڈر بنایا جاتا ہے، اور ان سے پھر اپنی باتیں، اپنے معاملات منواتے ہیں۔ بہرحال یہ جو غیر آئینی، غیر جمہوری انسانی حقوق کی جو پامالی ہے، اس پر انہوں نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ آج کل پاکستان میں عروج پر ہے، اور تمام خبروں سے ہم واقف ہیں، باخبر ہے، جیسے کہ ہم پاکستان کے ایک ایک بچہ باخبر ہے، اسی طرح ہم بھی باخبر ہے، لیکن کیا اپنے ذاتی مفادات، ان امریکہ کو مخاطب ہو کے، اپنے سینٹ کو مخاطب ہو کے کہا کہ اپنے ذاتی مفادات کو سامنے رکھ کر جو شہباز شریف کا چناؤ کیا گیا ہے، یا اس قسم کے شخصیت کو ہم نے ایک جمہوری اس روایات کو قائم رکھنے کے لیے پاکستان جیسے ملک میں ہم نے ان کا ایک ساتھ دیا ہے، ان کے ساتھ اگر تعاون کرے، ان کو اگر جو ہے نا وہ سامنے لائے گیا ہے، تو کیا یہ ایک جمہوری سوچ ہے کہ ہم جمہوری سوچ کا ساتھ دیں یا جمہوری سوچ کے دبانے والے لوگوں کا ساتھ دیں؟ کیا یہ ایک مناسب کام ہے یا ہم اس طرح ٹھیک کر رہے ہیں؟ یہ اپنے اوپر خود سوال اٹھایا امریکہ کے سینٹ میں کھڑے ہو کے انہوں نے بولا ہے یہ بہت بڑی خبر ہے پاکستانیوں کے لیے، پاکستان کے لیے، کیونکہ اس میں بہت ساری باتیں چھپی ہوئی، جیسے آپ کہہ سکتے ہیں، یا
اوپن انداز میں تو میں نہیں کہہ سکتا کیونکہ اوپن انداز میں تو وہ لوگ بات نہیں کرتے، لیکن چھپی ہوئی اس میں بہت ساری باتیں نظر آ رہی ہے، سمجھ آ رہی ہے۔ اینیوے جو روڈ مارچ کا ایک جو ہے نا وہ دیا جا رہا ہے، اور یوں سمجھے کہ یہ ہوگا تو بالکل پرامن، لیکن اس میں بہت سارے لوگوں کو ایک پیغام دینا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے معاملات کے، اپنے ہمارے ساتھ جو ظلم اور تشدد جو زیادتی ہو رہی ہے، اور حقیقت میں مہنگائی کی صورت میں یا مختلف اور جو ظلم زیادتی ہے ہمارے بے روزگاری کی صورت میں، یا ہمارے جو حالت کو جو انہوں نے بالکل تباہ کر کے رکھا ہے اور پاکستان کو تباہ کر کے رکھے، ہمارے امیدوں کا جو نا وہ جنازہ نکال چکے یہ لوگ، تو اس کے لیے میں چاہیے کہ عمران خان کے ساتھ ایک لیڈر ہونے کے ناطے، پاکستانی شہری ہونے کے ناطے ان کا ساتھ دے، اور ان کے جو نا اس پرامن پیدل مارچ میں جو کہ یوم مزدور کے ساتھ ساتھ آئین بچاؤ پاکستان بچاؤ یا ملک بچاؤ کے جو ایک کانسیپٹ ہے یا ایک پرسیپشنز ہے، اس کو مینس کہ ہم واقعی ان لوگوں تک یہ پیغام پہنچائے، بھلے وہ ملک کے اندر ہے یا باقی جو غیر ملکی کوئی ایسا ایجنڈا ہو، کوئی ایسا ایسے شخصیات ہو، ان تک یہ پیغام پہنچانا ضروری ہے، اور یہ ایک اسٹرانگ میسیج جانا چاہیے۔ تو ہم سب کو اس میں شرکت کرنا چاہیے۔ آج کے اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے چینل کا خیال رکھیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ ناصر۔